बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इमरान खान साहब का इलाज शुरू कर दिया गया है। यानी इस इलाज में ये था कि पहले माहिर डॉक्टर से इमरान खान साहब का चेकअप करवाया जाए। तो मेरे पास जो इत्तलात है उसके मुताबिक मेरे सोर्स का ये कहना है कि इमरान खान साहब का चेकअप हो गया है, और फिर मजीद कुछ स्टेप्स, कुछ राब्ते इस सिलसिले में करने के बाद जिन्होंने चेकअप किया है, एक मेडिकल बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करने का मामला, और फिर उसके बाद मिलकर देखेंगे क्या करना है इमरान खान साहब के केस में। ये अभी जब मैं आपको बता रहा हूं तो उस वक्त ये तय किया जा रहा है। और अता तारड़ साहब ने इस सिलसिले में ट्वीट करके ये कहा कि इमरान खान साहब का बेहतरीन इलाज करवाया जाएगा, और इसकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रिपोर्ट दी जाएगी उनकी हिदायत की रोशनी में। और ये भी कहा कि इस सिलसिले में सियासी बातों से, पॉइंट स्कोरिंग से और बेबुनियाद कयास आराइयों से गुरेज किया जाए। जो उनका काम है वो उन्होंने किया। लेकिन खबर यह है, अता तारड़ साहब ने जब ये ट्वीट किया उससे पहले खबर यह आ रही है कि ये मामला शुरू हो चुका है। साथ में एक चीज और कि इमरान खान साहब की अपने बेटों से बात करवा दी गई है। कुछ 20 मिनट के करीब इमरान खान साहब की अपने बेटों से बात करवाई गई। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हुकूमत कुछ छुपा रही है, मैं उसकी तरफ भी आता हूं। लेकिन अलीमा खान साहिबा ने ट्विटर पे बताया कि इमरान खान साहब की बेटों से बात करवा दी गई है, और ये जो बात करवाई गई है ये आज ज़रा पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक अर्ली कोई 11:30-12 बजे के आसपास बात करवाई गई है। माफ़ कीजिएगा। तो इमरान खान साहब की कुछ 20 मिनट अपने बेटों से बात हुई। उनके बेटों ने फिर अलीमा खान साहिबा को बताया कि वो बहुत खुश थे उनसे बात करने के बाद, और फिर अलीमा खान साहिबा ने इसका ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा अब हम इंतज़ार कर रहे हैं कि इमरान खान साहब की जो ट्रीटमेंट है वो शिफा में, अच्छा वो शिफा इंटरनेशनल कहती हैं कि शिफा में, शिफा ट्रस्ट हॉस्पिटल नहीं, शिफा इंटरनेशनल में हो। आ, और उनकी जो मर्जी के डॉक्टर्स हैं उनको पैनल में शामिल किया जाए। डॉक्टर फैसल सुल्तान, डॉक्टर आसिम, उनको पैनल में शामिल किया जाए। साथ ही उनका ये कहना है कि हम देखेंगे कि क्या हो रहा है, हमें इसमें एक्सेस दिया जाए। हुकूमत इसके लिए रजामंद नहीं है। ये वो चीज़ है कि जिसकी बुनियाद पे मैं कह रहा हूँ आपसे कि हुकूमत को छुपा रही है। हुकूमत इमरान खान साहब की आंख का मामला शायद ज़्यादा बिगड़ गया है, इसलिए छुपा रही है। खुदा न खास्ता कुछ ऐसा हो गया है कि जो डॉक्टर्स या बाकी लोग बताएं, फैमिली को पता चले, फिर उसके बाद पाकिस्तान के लोगों तक की मालूमात आए, उनको पता चले। हुकूमत शायद ये नहीं चाह रही, इसीलिए अलीमा खान साहिबा को, इमरान खान साहब की बहनों को, उनकी मर्जी के डॉक्टर्स को इसमें शामिल नहीं किया जा रहा। मान लीजिए कि इमरान खान साहब से मुलाकात करनी अलीमा खान साहिबा, इमरान खान साहब एक बार फिर कहेंगे ये जो कुछ भी हो रहा है इसके पीछे आसिम मुनीर साहब हैं, जो उन्होंने पहले भी किया है। तो इमरान खान साहब की बहनों को इस वक्त वो खुद भी कह चुकी कि हमारी मुलाकातें भी रोक दें। तो इमरान खान साहब की बहनों को इस बात पे राजी किया जा सकता है इस वक्त इन हालात में बड़े आराम के साथ। इमरान खान साहब की मर्जी के डॉक्टर्स उसमें शामिल होंगे। डॉक्टर्स तो ये बात करेंगे भी नहीं, वो इससे पहले भी नहीं कर रहे थे, अब भी नहीं करेंगे। तो हुकूमत इस वजह से लगता है कि कुछ छुपा रही है। खुदा ना खास्ता ये डैमेज ज़्यादा है, या कुछ और चल रहा है। हुकूमत कुछ ना कुछ छुपा रही है इमरान खान साहब के मामले में, और ये मालूमात सामने आनी चाहिए, ये कौम के सामने आए। और हुकूमत पे वैसे भी कितना ट्रस्ट किया जा सकता है। तकरीबन 2.5 दिन गुजार दिया गया, उसके बाद इमरान खान साहब के मामले में वो हुक्म जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का था उस पर अमल दरामद शुरू हुआ। और इमरान खान साहब की बहनें अगस्त 2025 से आंख में दर्द है ये बता रही थी, आई ड्रॉप्स डाले जा रहे थे। और फिर अक्टूबर में इमरान खान साहब ने ये बताया कि ज़रा ज़्यादा हो गया है, आई ड्रॉप्स शायद ज़्यादा दे दिए गए। और उसके बाद फिर जनवरी में मामलात बिगड़ गए। जब मामलात बिगड़ गए तो फिर उसके बाद ये करवाया गया है। हुकूमती लोग गफूर अंजुम साहब को, जो अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट हैं थे, उनको अब वहाँ से ट्रांसफ़र हो गए। उनको ये कह रही कि नहीं, वो तो जिस रोज़ गए हैं उस रोज़ तक भी इमरान खान साहब के मेडिकल चेकअप के लिए वो काम कर रहे थे, और डॉक्टर्स का एक पैनल था, वो आया था। हुकूमत ये बातें कर रही है, लेकिन इमरान खान साहब के मामले में ये गफलत का मुजाहिरा बढ़ता गया। ये उस रिपोर्ट में जिसके अक्सर मुंदरजात को हुकूमत कह रही है कि ये ठीक है, देखो इसको खाने को क्या मिल रहा है, इसको रखा कैसे है, इसका डेली रूटीन क्या बता रहा है, तो इसके बारे में जब तुम ये कहते हो कि बहुत बुरे हालात में है,
تو وہ باتیں کرنے والی حکومت رپورٹ کے ان حصوں کو ٹھیک مان رہی ہے، اور عمران خان صاحب اکتوبر سے بتا رہے ہیں اس بات کو درست نہیں مان رہی. تو حکومت، ہائیبرڈ حکومت، اسٹیبلشمنٹ ساتھ میں، اس میں تمام چیزیں سامنے نہیں لا رہے، ظاہر ہے کہ یہ چیزیں چھپائی جا رہی ہیں. اب بالآخر جب بہت زیادہ پریشر پڑا، سوشل میڈیا کا پریشر، پھر انٹرنیشنل سٹارز کرکٹنگ ورلڈ کے، انہوں نے اس پر ٹویٹ کیا، اور ٹویٹ کر کے عمران خان صاحب کے معاملے میں سوال کیا کہ عمران خان صاحب کے اپنے دیس کے کرکٹرز، وسیم اکرم، وقار یونس، شعیب اختر، رمیز راجہ، بڑے بڑے نام جن کی سوشل میڈیا پر ہیوج فالوئنگ ہے، وہ کہاں ہیں؟ وہ اس پر بات کیوں نہیں کر رہے؟ یا جن کی سوشل میڈیا پر فالوئنگ نہیں ہے، وہ میڈیا کے ذریعے کوئی پیغام کیوں نہیں دے رہے، وہ بات کیوں نہیں کر رہے؟ اور ہمارے یہاں لوگ ڈرتے ہیں. ہمارے یہاں لوگ یہ جان کر کے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کا معاملہ ہے، لوگ ڈرتے ہیں جو مختلف لوگوں کے ساتھ ہوا اس کی بنیاد پر. تو اس لیے لوگوں کو شاید اپنے کانٹریکٹس پیارے ہوتے ہیں، لوگوں کو شاید آنے والے دنوں میں کوئی چیز نظر آ رہی ہوتی ہے، وہ پیاری ہوتی ہے، کسی لسٹ میں نام ڈال دیا جائے گا، ٹریولنگ رک جائے گی، اور اس کے علاوہ کوئی اور پرابلم ہو سکتی ہے، تو لوگ شاید ڈرتے ہیں. لیکن اس سلسلے میں پہلا قدم اٹھایا شعیب اختر نے. شعیب اختر نے ٹویٹ کیا، اور پھر شعیب اختر کے ٹویٹ کا شاید امپیکٹ تھا. پھر ہم نے دیکھا کہ وسیم اکرم نے، وقار یونس نے، رمیز راجہ نے، ان لوگوں نے بھی اس سلسلے میں آواز اٹھائی. تنویر خان، جو آپ ان کو اے آر وائی پر مختلف چینلز پر تجزیہ دیکھتے ہیں، تجزیہ بہت زبردست ہوتا ہے، انہوں نے آواز اٹھائی. یونس خان نے آواز اٹھائی. اس آواز کے اٹھانے کا امپیکٹ یہ تھا. اور ہاں، یاد رہے، ٹویٹر پہ تو نہیں بات کی، لیکن ایک انٹرویو میں قطر کے کسی پرنس کے لیے بات کر رہے تھے شاہد خان آفریدی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے عمران خان کے لیے بھی بات کی کہ عمران خان کو ان کی مرضی کا ڈاکٹر ملنا چاہیے. تو یہ ہوا. ان چیزوں کا شاید امپیکٹ تھا، پریشر تھا کہ حکومت جو ہے اس کی ہمیں تیزی نظر آئی. اور وسیم اکرم، وقار یونس وغیرہ کو جو سوشل میڈیا پریشر ہے، میں ٹویٹر پہ آ کے سب سے پہلے یہ پوچھنے والوں میں شامل تھا کہ بھائی کہاں ہیں یہ لوگ، بول کیوں نہیں رہے؟ اور پھر اس کے بعد لوگ نیم اور شیم کرتے ہیں، ٹیگ کرتے ہیں، گالی دیتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ تم لوگوں کو عمران خان نے بنایا تھا، تم لوگ ہو کہاں؟ اور جب لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے تو اس کا بھی پریشر ہے انٹرنیشنل سٹارز کا، انڈین کرکٹرز کا، انڈین پلیٹ فارمز کا، انڈین چینلز کا. مسلسل کوریج کرتے ہوئے عمران خان کے بارے میں یہ سوال تھا، تو شاید شرم آئی ان تمام لوگوں کو، اور انہوں نے پھر عمران خان کے لیے آواز اٹھائی. بہت دیر سے آواز اٹھائی. انہیں آواز اٹھانی چاہیے تھی، اور انہوں نے تو جو فخر عالم نے کیا تھا اس پر بھی بات کرنی چاہیے تھی، لیکن بہت ہی شرمناک کردار رہا ہمارے ان بڑے بڑے سٹارز کا. اب بہرحال بولے ہیں، پہلے بولنا چاہیے تھا، لیکن اب بھی بول چکے تو چلیں ٹھیک ہے. ایک بات اور ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ شاید پرابلم نہیں ہے، میڈیکل پرابلم نہیں ہے، یہ ڈیل ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ میڈیکل پرابلم ہے، اور اگر یہ ڈیل ہوتی تو عمران خان ڈیل کرنے کے لیے اتنا وقت کیوں لگاتے؟ اب عمران خان 2.5 سال جیل میں اور بدترین جیل میں گزار چکے ہیں. یعنی میاں نواز شریف کا 2 ٹن کا اے سی تھا. عمران خان صاحب کی جو جیل ہے اس کا حال ہم نے دیکھا ہوا ہے. اور عمران خان جو اگر ڈیل کرنے والے ہوتے تو یہاں جیل میں بیٹھ کر وہ جو زبان بول رہے ہیں، جو باتیں کر رہے ہیں، کیا وہ کرتے؟ تو عمران خان کے معاملے میں کوئی ڈیل نہیں ہے. عمران خان کی آنکھ کے ساتھ کچھ مسئلہ تھا، اسی لیے لوگوں نے ملاقات بند کر دی تھی، اور اب وہ مسئلہ جب زیادہ بگڑا ہے تو پھر اس حکومت کی پریشانی بگڑی ہے، بڑھی ہے. اور یہ جو حکومت ہے، شاید خدا نخواستہ اللہ نہ کرے، میرے منہ میں خاک، اگر یہ مسئلہ کچھ زیادہ اور بگڑا، اور جس بات کا ڈر ہے کہ یہ خدا نخواستہ irreversible ڈیمیج ہے، اس کو شاید بحال نہ کیا جا سکے، اللہ نہ کرے، تو ذمہ دار حکومت کو قرار دے دیا جائے گا. ہمارے ہاں حکومت نے کیا، یہ تمام چیزیں روک کر بیٹھ گئے تھے، ذمہ دار حکومت کو قرار دے دیا جائے گا. ویسے بھی کہہ دیا گیا ہے کہ حکومت با اختیار ہے، باقاعدہ طور پر بتا دیا گیا کہ حکومت با اختیار ہے. تمام ادارے حکومت کی سپورٹ میں کام کرتے ہیں، ماتحت ادارے ہونے کے ناطے. ان تمام حالات میں ایک بات اور ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب کو بیرون ملک علاج کے لیے بھیجا جا سکتا ہے. اور کچھ دوستوں کا یہ خیال ہے، ہمارے صحافی دوستوں کا، کہ عمران خان کو بشرا بی بی نے اب شاید خاموش رہنے پر رضامند کر لیا ہے. عمران خان جائیں گے پاکستان کے کسی ہاسپٹل، ڈاکٹرز کا پینل بنے گا، بورڈ تجویز کرے گا کہ عمران خان صاحب کے علاج کے لیے انہیں بیرون ملک بھیجنے کی ضرورت ہے اور باہر بھیج دیا جائے. یہ باتیں ہو رہی ہیں. عمران خان صاحب باہر نہیں جانا چاہتے. یہ خواہش جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی طرف سے ظاہر کی جا رہی ہے. بار بار بتایا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پھر یہ شور مچا سکے گی کہ دیکھو نواز شریف باہر گیا تھا، عمران خان بھی باہر چلا گیا، باہر جانے کی ضرورت پڑتی ہے، علاج کے لیے باہر جانا پڑتا ہے.
یہ تو بڑی باتیں کر رہا تھا، یہ چلا گیا باہر۔ تو عمران خان صاحب یہیں علاج کروانا چاہتے ہیں، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی بتا دیا ہے۔ اور ساتھ میں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے وہ منیب فاروق صاحب ہوں یا باقی لوگوں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ بھی افورڈ نہیں کر سکتی کہ عمران خان صاحب کو باہر بھیج دیں اور باہر بھیجنے کے بعد اس کے نتائج بھگتیں، کیونکہ عمران خان صاحب باہر جانے کے بعد جس طرح کی باتیں علیمہ خان صاحبہ سے کہلواتے تھے وہ باتیں خود کر رہے ہوں گے، تو یہ اسٹیبلشمنٹ افورڈ ہی نہیں کر سکتی کہ عمران خان صاحب پاکستان سے باہر جائیں اور اس حکومت کے لیے ایک بہت ہی بڑی مصیبت بن جائیں۔ لیکن بہرحال چیزیں شروع ہو گئی ہیں، جو شروع ہوا ہے اس کا نتیجہ آنے میں یا پہلا نتیجہ آنے میں کچھ وقت لگے گا، بٹ حکومت نے بہت دیر کی ہے۔ یہ اللہ نہ کرے کہ خدا نخواستہ جب کہتے ہیں نا نو نیوز از گڈ نیوز، نیوز میں اس کیس میں نو نیوز از بیڈ نیوز، تو کوئی بیڈ نیوز آئے، آمین، اللہ تعالیٰ سب ٹھیک رکھے، الہی آمین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔